अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुनिया मुसलमान के लिए एक आजमाइश है। ये थोड़ा सा ज़िंदगी का जो वक्त रब ताला ने यहाँ गुजारने के लिए भेजा है, तो यहाँ बंदे को उसने सिर्फ देखना है कि उसकी तरफ बंदे का कितना रुझान है। गोया ज़िंदगी तो वैसे ही गुजर जाती है, लेकिन अगर अल्लाह के हुक्म के मुताबिक गुज़रे, जिस तरह उसने हिदायत अता फरमाई अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से, गोया कुरान और सुन्नत के मुताबिक अगर हम ज़िंदगी गुजार लें तो फिर भी गुजर जाएगी। अगर हम अपनी नफ्स की ख्वाहिशों के मुताबिक गुजार लें और दुनिया को देखकर और माहौल को देखकर, फिर भी ज़िंदगी गुजर जाएगी। लेकिन आसान तरीका तो यही है कि जिसने पैदा किया है उसी के हुक्म के मुताबिक इस ज़िंदगी को गुजारा जाए, तो ज़िंदगी की सारी लज्जतें भी नसीब होती हैं, आसानियाँ भी मिलती हैं। अगर कोई मुश्किल आ जाती है तो वो जिसने पैदा किया है वो मुश्किल को हल भी कर देता है और बंदे को सुकून और इत्मीनान भी अता फरमा देता है। इसलिए शरई ज़रूरियात के मुताबिक दुनिया से माल व असबाब को हासिल करना जायज़ और दुरुस्त है। लेकिन अगर बंदा अपनी ज़रूरियात से ज़्यादा माल हासिल करता है तो गोया वो फिर अपनी इबादत के वक्त को उसमें इस्तेमाल करेगा। यानी जो वक्त अल्लाह का है वो दुनिया कमाने में इस्तेमाल कर लेगा, तो वो ख़यानत करेगा। इसलिए कि उसके पास वक्त महदूद है, ज़िंदगी एक मुख्तसर है। दिन के 24 घंटे हैं, 24 घंटों में उसने अल्लाह को भी वक्त देना है। अगर जो अल्लाह का वक्त है, जो कुरान और सुन्नत के मुताबिक हमारी तालीम है, अगर हम वो वक्त, 5 नमाज़ों का वक्त, कुरान पाक पढ़ना, याद इलाही में कुछ वक्त गुजारना, अगर हम ये वक्त भी अपनी दौलत और दुनिया के कमाने में लगा देंगे, तो क्या ख्याल है, फिर निदामत नहीं होगी अल्लाह के सामने, शर्मिंदगी नहीं होगी। और सबसे बड़ी जो गलत बात है हमारे लिए कि हमारी सेहत ख़राब हो जाएगी और फिर ठीक नहीं होगी, फिर और ज़्यादा ख़राब होती जाएगी। तो फिर मुसीबत पड़ेगी, तो हम बूढ़े होंगे तो फिर ज़िल्लत और रुसवाई होगी, कोई साथ नहीं देगा। बेहतर काम क्या होता है कि हमें इतना जितना ज़रूरत है, यानी हमारे घर बार बच्चों की, वालदैन की जितनी ज़रूरत है उतने के मुताबिक बस आप कमाई कर लें और बस फिर बाकी वक्त सारा बच्चों के साथ गुजारें, खुद अच्छे बने और एक दीन इस्लाम के मुताबिक एक मिसाली किरदार बने। और वही किरदार घर के अंदर आपके बच्चे देखेंगे, बाहर लोग देखेंगे, तो खुद ब खुद इस्लाम की तबलीग आपका किरदार बन जाएगा। तो बेहतर अमल यही है, वक्त भी अल्लाह के कामों को मिल जाएगा, जो फ़राइज़ हैं, वाजिबात हैं, सुन्नतें हैं, वो भी अदा हो जाएंगी और दुनिया भी बेहतर हो जाएगी, आखिरत भी बेहतर हो जाएगी। लेकिन अगर आप ज़्यादा वक्त माल व असबाब के कमाने में लगाएंगे तो फिर अल्लाह को जो देने वाला वक्त है वो भी उसमें आप लगा देंगे, तो गोया आप अमीन नहीं होंगे, अमानत नहीं। क्योंकि आपके पास अल्लाह को जो आपके ऊपर वाजिबात और फ़राइज़ अदा करने का वक्त है, वो आपने अल्लाह का वक्त अपने काम में लगा दिया है, आपने अल्लाह के साथ बदयाती की है, ख़यानत की है। तो इसका जवाब तो फिर देना पड़ेगा ना। तो फिर जितने सांस आपने गुजारे होंगे दुनिया कमाने में, अल्लाह की याद से गाफिल होने में, जवाब देना पड़ेगा। तो इसलिए जो है ना, अपने आप को संभाल लें, वक्त है इसी के अंदर,
दौलत और दुनिया का लालच इंसान को ले डूबता है, तबाही फिर जाती है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरी के एक मुर्दा बच्चे के करीब से गुजरे जिसके छोटे से कान थे, या उसमें हदीस में आता है या उसके कान कटे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कौन है जो इस बच्चे को 1 दिरहम में ख़रीदना पसंद करता है? सहाबा कराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने अर्ज़ किया कि हम इसको किसी चीज़ के बदले में लेना नहीं चाहते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस खुदा की, ये दुनिया अल्लाह के नज़दीक इससे भी ज़्यादा जलील है जितना कि तुम्हारी नज़र में ये बकरी का मुर्दा बच्चा जलील है। मुस्लिम शरीफ में यह हदीस मौजूद है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनियावी साजो सामान को अपने लिए ज़रूरी और लाजिम ना जानो कि वो दुनिया की रग़बत का सबब बन जाए। यानी ये हो कि ये तिरमिज़ी शरीफ में हदीस मौजूद है कि इतना ना दुनिया में खो जाओ कि तुम बस वो दुनिया के ही हो जाओ और अल्लाह को भूल जाओ। मकसद ये है कि अपने आप को तवाज़ुन में रखो। हज़रत काब बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 2 भूखे भेड़िए जिनको बकरियों में छोड़ दिया जाए इतना नुकसान नहीं पहुंचाते जितना कि इंसान की जाओ दौलत की हिर्स दीन को नुकसान पहुंचाती है। तिरमिज़ी शरीफ में यह हदीस मौजूद है। गोया ये जो दुनिया की हिर्स है, माल और दौलत की जगह की, ये तबाह करके रख देती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा मेरा माल कहता रहता है और हकीकत ये है कि उसके माल में से जो कुछ उसका है वो सिर्फ 3 चीज़ें हैं। एक तो वो जो उसने खाया और ख़त्म कर दिया, दूसरा उसने जो पहना और फाड़ दिया, तीसरा वो जो अल्लाह की राह में उसने दिया और आखिरत के लिए उसको ज़ख़ीरा कर दिया। इन तीनों के सिवा जो कुछ है इन सब को वो लोगों के लिए छोड़ कर चला जाएगा। मुस्लिम शरीफ में यह हदीस है। तो गोया हम अगर ज़्यादा कमाएंगे तो किसके लिए छोड़ जाएंगे? पीछे जो है बच्चे जो होते हैं, अगर बंदा अपना माल छोड़ के चला जाता है, पीछे जो उसकी औलाद होती है वो उसको क्या पता किस कामों में ज़ाय कर दे। तो इसलिए बेहतर अमल क्या है कि बंदा उतना कमाए जितनी ज़रूरत है और बाकी वक्त अल्लाह को दे। अगर माल में कुछ ज़्यादा हो जाता है तो उसको भी अपने आखिरत के लिए आगे भेज दे, अल्लाह के पास जमा करा दे, क्योंकि अल्लाह के पास जो बैंक है वो ऐसा बैंक है जिसमें आखिरत के लिए जमा होता जाएगा। फिर वो वहाँ से ड्रा कर लेगा जब वो आखिरत में अल्लाह ताला उसको दे देगा और उसके बदले में जन्नत में बहुत कुछ मिल जाएगा। हसूल दौलत जो है ये बस उसको अगर इस्लामी तरीके से हासिल करेगा तो बेहतर है, नहीं तो तबाही है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने मरने के बाद तुम्हारे लिए जिन चीज़ों से मैं डरता हूँ उनमें दुनिया की तरोताज़गी का मतलब है जो दुनिया में बंदे को मिलता है ना, जिससे वो अपने आप को हर तरह से वो फ्रेश रखता है। और साथ फरमाया और जीनत भी है। जीनत का मतलब है सजावट जो तुम्हारे सामने आएगी। एक शख्स ने अर्ज़ किया, क्या क्या भलाई और खैर अपने साथ, यानी उसने अर्ज़ किया बंदे ने, क्या भलाई और खैर जो हमारे पास आएगी वो अपने साथ शर और फसाद को लाएगी, यानी शर और बुराई को वो लाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर खामोश हो गए, यहाँ तक कि हमने, सहाबा कराम अर्ज़ करते हैं कि हमने ख्याल किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हो रही है। अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि आपने, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चेहरे मुबारक से पसीना साफ़ किया और फरमाया, सवाल करने वाला कहाँ है? गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साइल को काबिल तारीफ़ समझा। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, भलाई बुराई को साथ नहीं लाती,
بہار کا موسم جو سبزہ اگاتا ہے وہ جانور کا پیٹ پھلا کر اس کو مار ڈالتا ہے، یعنی کہ دیکھیں نا، کیونکہ یا ہلاک ہونے کے قریب پہنچا دیتا ہے۔ گھاس کھانے والے جانور نے گھاس اس طرح کھائی کہ اس کے دونوں پہلو تن گئے، پھر دھوپ میں بیٹھا، پتلا گوبر کیا اور پیشاب کیا، اور پھر چراگاہ کی طرف لوٹ پڑا اور گھاس کو کھایا۔ اور یہ مال خوشگوار، تر و تازہ اور لذیذ ہے۔ جو شخص اس کو جائز طریقہ سے حاصل کرے اور جائز مصارف میں خرچ کرے تو یہ مال بہترین مددگار ہے، اور جو شخص اس کو ناجائز طریقے پر حاصل کرے اور یہ مال اس کے حق میں اس شخص کے مانند ہو جاتا ہے جو کھانا کھاتا ہے اور سیر نہیں ہوتا، اور یہ مال قیامت کے دن اس کا شاہد ہوگا، گواہ ہوگا، گویا یہ مال بھی گواہی دے گا۔ مسلم شریف میں یہ حدیث موجود ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت خوبصورت مثال دے کر فرمایا، مقصد یہ ہے کہ بندہ جب کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو وہ جتنا بھی کھائیں تو سیر نہیں ہوتے، گویا جتنا دنیا کمائیں تو ان کی خواہش نہیں مٹتی، لالچ اور زیادہ اور زیادہ اور زیادہ، پھر کیا ہوتا ہے، بد ہضمی ہوتی ہے، جلاب چھوٹتے ہیں، پرابلم ہوتا ہے۔ یہی بات بتائی گئی کہ جو ہے نا، جو بندہ ضرورت سے زیادہ کماتا ہے تو وہ صحت خراب ہی کرتا ہے نا۔ تو گویا دنیا کو بھی اسی طرح سمجھو کہ اگر ضرورت سے زیادہ کماؤ گے نا تو آپ کی صحت جو کہ آپ کو اللہ کی عبادت کی طرف رکھتی ہے، یعنی روحانی جو صحت ہے جس سے آپ پاکیزہ اور اللہ کی طرف رجوع رکھتے ہیں، وہ مر جاتی ہے، پھر مردہ ہو جاتی ہے یا پھر وہ بیمار ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح سے اپنے، یعنی وہ بندہ جو دنیا کو کماتا ہے، اور دنیا کی کمائی کرنا وہ حرام نہیں ہے، لیکن فرمایا گیا کہ لیکن اتنا زیادہ کمائی جب کریں گے تو پھر وہ اس طرح ہوگا کہ جس طرح ایک بندہ کھانا کھاتا ہے نا، پھر وہ کھانا کھانے سے سیر نہیں ہوتا تو پھر کیا ہوتا ہے، بد ہضمی ہوتی ہے نا، تو پھر اس کا کام خراب ہو جاتا ہے، صحت خراب ہو جاتی ہے۔ تو دنیا کی کمائی اتنا کرے بندہ جتنی ضرورت ہے، یہ زیادہ بہتر ہے۔ مسلم شریف کی یہ حدیث تھی۔ تو اصل دولت مندی جو ہوتی ہے نا، اصل دولت بندے کا دل کا غنا ہو، یعنی دل کا امیر ہونا چاہیے، دل بندے کا امیر ہو، بس پھر دنیا کچھ نہیں کہتی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، غنا یعنی یہ جو دولت مندی ہوتی ہے، اسباب و سامان کی زیادتی پر نہیں ہے، بلکہ اصلی غنا جو ہوتی ہے وہ دل کی دولت مندی ہے۔ بندہ دل کا امیر ہونا چاہیے۔ بخاری شریف پہ یہ حدیث موجود ہے۔ دل بندے کا امیر ہونا تو پھر کچھ نہیں ہوتا، ورنہ جس کا دل جو ہے نا وہ امیر نہیں ہوتا، یعنی دل جو ہے وہ بھوکا ہوتا ہے تو اس کی آنکھیں بھی بھوکی ہوتی ہیں، جہاں بھی دیکھتا ہے بندہ وہاں پہ پڑ جاتا ہے۔ تو اس طرح کا بندہ جو ہوتا ہے نا وہ تکلیف اٹھاتا ہے، بے عزتی اور تکلیف توہین ہوتی ہے اس کی۔ اس لیے بہتر کیا ہوتا ہے کہ دل جو ہے نا بندہ وہ اچھا ہوتا ہے جس کا دل امیر ہوتا ہے، چاہے کچھ ملے نہ ملے، ماشاء اللہ کوئی بات نہیں، وہ دل کا امیر ہے، وہ گزارا کر جاتا ہے، کیونکہ اللہ پر توکل جو ہو جاتا ہے۔ پھر دولت جو بے پناہ ہوتی ہے، کثرت دولت جو ہوتی ہے نا، وہ بندے کی ہلاکت کا باعث بن جاتی ہے۔ حضرت عمر بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خدا کی قسم میں تمہارے فکر و افلاس سے نہیں ڈرتا، یعنی میں فقر اور افلاس سے نہیں ڈرتا، یعنی اگر تم غریب ہو جاؤ، غربت ہو جائے، فقر و فاقہ میں پڑ جاؤ، اس کا ڈر نہیں ہے، بلکہ اس سے ڈرتا ہوں کہ دنیا تم پر کشادہ کی جائے گی، یعنی دنیا کھول دی جائے گی، جس طرح ان لوگوں پر کشادہ کی گئی تھی جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں۔ پھر تم دنیا کی طرف رغبت کرو گے جس طرح تم سے پہلے لوگوں نے رغبت کی، اور یہ دنیا تم کو ہلاک کر دے گی جس طرح ان لوگوں کو اس نے ہلاک کیا۔ مسلم شریف میں یہ حدیث موجود ہے۔ تو گویا یعنی دنیا کی طرف جو زیادہ سے زیادہ دنیا کماتا ہے نا، وہ ہلاکت ہی لیتا ہے، کیونکہ اس کا اللہ کے ساتھ رشتہ تو ختم ہو جاتا ہے، سارا وقت ہی دنیا میں چلا جاتا ہے، رابطہ رب کے ساتھ رہتا ہی نہیں ہے، اور تباہی بربادی ہو جاتی ہے، نہ پھر اس کی خود وہ ایمان پر رہتا ہے یا اسلام پر، نہ اس کے بچے، بس نام رہتا ہے وہ مسلمان ہے مسلمان ہے، لیکن اندر سارا وہ ڈھول کی طرح ہوتا ہے، جیسے ڈھول ہوتا ہے نا، اس کو بجاؤ تو بڑی آواز آتی ہے لیکن اندر سے کھوکھلا ہوتا ہے۔
تو مسئلہ یہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے دنیا جو ہے نا، جتنا زیادہ دولت آتی ہے اتنا زیادہ تباہی کر دیتی ہے بندے کی۔ لالچ کے تحت یعنی کثرت سے جو ہے نا، بعض بندے کیا کرتے ہیں، مال سے پھر وہ مکان بناتے ہیں، بڑے بڑے مکان بناؤ جی، وہ اس طرح سے پھر ڈیکوریٹ کرتے ہیں مکانوں کو، اور بڑا وہ رہیں جی، ہم بڑے اس میں رہیں، بڑا ٹھیک ٹھاک مکان ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے، پھر دوسروں کو دکھایا بھی، دیکھو جی، اس طرح سے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک روز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکلے، ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بلند گنبد دیکھا، یعنی کسی نے گھر میں بنایا ہوا تھا، اور فرمایا کیا ہے یہ گنبد کیا ہے؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کیا، یہ فلاں انصاری نے بنایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو رہے اور بات کو دل میں مخفی رکھا، یہاں تک کہ گنبد بنانے والا بندہ آ گیا، جیسے کہ گھر میں تھا، اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف سے منہ پھیر لیا، کئی مرتبہ اس نے سلام کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مرتبہ اس سے منہ پھیر لیا، یعنی اس نے سلام کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جواب ہی نہ دیا تو چہرہ مبارک پھیر لیا، یہاں تک کہ اس شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک پر غصہ کے آثار محسوس کیے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پھیر لینے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نفرت کو معلوم کر لیا۔ اس نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے بات کی، اور جو ہے نا، تو پھر کیا ہوا کہ اور کہا، خدا کی قسم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سے غضبناک پاتا ہوں۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے فرمایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ادھر تشریف لائے اور تیرے اس گنبد کو دیکھ کر غضبناک ہو گئے، اور وہ شخص فوراً اپنے گھر گیا۔ اس نے کیا کیا کہ وہ گنبد کو گروا دیا، گنبد گرا کے تو پھر وہ جو ہے نا، آپ صلی اللہ جب اس نے زمین کے برابر کر دیا تو پھر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ادھر سے تشریف لے گئے تھے تو پھر وہ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرف نظر کی تو وہ گنبد تو نہ تھا۔ پھر وہ جو ہے نا، اس وقت جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یعنی اس نے کہا کہ میں نے گنبد کو ڈھا دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خبردار، ہر عمارت اس کے بنانے والے پر وبال ہے، مگر وہ عمارت جس کے بغیر گزارا نہ ہو۔ ابو داؤد میں یہ حدیث موجود ہے، یعنی گزارا نہ ہو کا مطلب ہے اتنا رہنے کے لیے مکان اتنا چاہیے جتنے میں بندہ گزارا کر سکتا ہے۔ بڑا مکان لے کر اس میں رہنا اور بڑا عائشی رہنا، یہ اجازت نہیں ہے۔ اس حدیث سے یہ سبق ملتا ہے۔ تو اور پھر مکان پر بھی جو ہے نا، وہ اپنے خصوصی نقش و نگار کرنا اور بڑے بڑے وہ ایسی چیزیں بنانا جس سے فضول خرچی اور ایسی چیزیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منع کیا ہے۔ تو دنیا کی محبت اور جو ہے نا، بندے کو دنیا کے ساتھ، دنیا کی چیزوں کے ساتھ محبت، پیار اور یہ رکھنے سے کیا ہوتا ہے، وقت جو ہے وہ اللہ کا جو ہوتا ہے، وقت وہ ضائع ہو جاتا ہے، جو اللہ کو دینا تھا وہ ادھر چلا جاتا ہے، تو گویا بندہ خیانت کرتا ہے۔ تو یہ ہے کہ بندے کو اتنا کمانا چاہیے جس سے بندہ اللہ کے جو بتائی ہوئی باتیں ہیں، یعنی فرائض اور واجبات اور سنتیں، وہ بھی پوری طرح ادا کر سکے، اور ساتھ جو ہے اللہ کو یاد بھی کر سکے، تھوڑا بہت قرآن پاک پڑھ سکے، اور اپنے آپ کو بچوں میں تھوڑا بیٹھ کر دین اسلام کی باتیں بھی پھیلا سکے، ان کے ساتھ بات کر سکے۔ تو اس طرح سے اپنی زندگی کو مینیج کرے کہ بندہ دین و دنیا میں دونوں میں توازن قائم کر سکے۔ یہ نہ ہو کہ ہر وقت دنیا کمانے میں لگ جائے تو پھر وہ بندہ صرف دنیا کا ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کی رغبت ادھر ہو جائے گی تو اس کا دین سے رابطہ ختم ہو جاتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث بنتا ہے، اور قیامت میں جو ہے پھر وہ سب سے بڑا مسئلہ بنے گا، اور جب وہ مرے گا تو اس کے بعد قبر سے ہی معاملہ خراب ہو جائے گا۔ بہتر عمل کیا ہے کہ آج سے فیصلہ کریں کہ اپنی زندگی کو بہتر بنائیں، آرگنائز کریں، توازن پیدا کریں، اور ایسا توازن پیدا کریں جس میں کیا ہے کہ اپنی اولاد کے ساتھ کچھ وقت گزاریں، اپنے کردار کو بہتر بنائیں، اور اپنے کردار کے ساتھ جب آپ بچوں میں بیٹھیں تو آپ کے کردار میں ایسی باتیں ہوں جن کو دیکھ کر وہ بھی آپ جیسے بنیں۔ تو اس طرح سے آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا وہ جو ہے رول ماڈل بنائیں، اور کوشش کریں کہ سیرت النبی کو مکمل پڑھ کے اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کھانا کھاتے سوتے
بیٹھتے اور باہر بندوں سے بات کرتے، بازار جاتے، مختلف طریقے سے جیسے زندگی گزارتے تھے، بس اس طرح کا آپ کوشش کریں اپنے آپ کو بدلنے کی، اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے گھر میں برکتیں آئیں گی، اور گھر جو ہے وہ اللہ کی رحمتوں والا بن جائے گا، جس میں ہر وقت اللہ کی رحمتیں نازل ہوں گی، اور اللہ تعالیٰ آپ پر دنیا اور آخرت کی منزلیں آسان فرما دے گا انشاءاللہ۔